بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فرنس، كي حال هيا؟ كنا نفس كاريه سيون گلا طلب لو کو ہمیشہ خوش رکھے، کاریه سر کے ہمیشہ ہنسی مسکراتے زندگی بسر کرنے کے توفیق عطا فرمائے، اسی طرح ہنسی مسکراتے رہیں. تو فرنس ویلکم بیک مائی چینل. آج کی ویڈیو بالکل مس مت کیجیے گا، پوری اینڈ تک دیکھیے گا. بہت زبردست ویڈیو ہے، بہت زبردست آئیڈیا سے آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملیں گے. تو فرینڈز، آج کی ویڈیو میں آپ لوگ دیکھ رہے ہیں روبی ڈائمنڈ بریسلیٹس. بہت زبردست ہیں، بہت ڈفرینٹ کلر ہیں، بہت ہی سمپل ڈیزائنز ہیں. آپ لوگ بہت زیادہ یقیناً ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے گی. تو فرینڈز، اگر آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو آئیڈیا اور کلیکشن آج کی پسند آئے تو پلیز کمنٹ ضرور کیجیے گا. ہماری ویڈیو کو سب سے شیئر بھی ضرور کیجیے گا. ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا. آپ لوگوں تک ہماری فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز پہنچتی رہیں گی، جو کہ ہمارے فرینڈس کو بہت زیادہ پسند آئے گی. ان لوگوں کی پسند کے مطابق ہوں گے، آپ لوگ پسند کے مطابق ہر ویڈیوز آئیڈیاز ہوتا ہے. آپ لوگوں کی پسند کا بہت زیادہ خیال رکھا جاتا ہے کہ ہماری ویڈیوز آئیڈیاز اور کلیکشن ایسی ہو کہ ہمارے ویورس کو، ہمارے فرینڈس کو بہت زیادہ پسند آئے. آپ لوگوں کو ہمارے چینل پہ اور بھی فیشن سے ریلیٹڈ بہت خوبصورت ویڈیوز دیکھنے کو ملیں گی، جو بہت زبردست ہوتی ہیں، آپ لوگ پسند کے مطابق ہوتی ہیں. اتنی یونیک آئیڈیاز اور ویڈیوز آپ لوگوں کو ہمارے چینل پہ دیکھنے کو ملتی ہیں، جو کہ بہت زبردست ہوتی ہیں. تو فرینڈز، اگر آپ لوگوں کو ہماری مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو پلیز کمنٹ ضرور کیجیے گا، ہماری ویڈیو کا شیئر بھی ضرور کیجیے گا، تاکہ سب لوگ ہماری آج کی ویڈیو، آج کا آئیڈیا اور کلیکشن دیکھ سکیں، اور ہمیں کمنٹ کے ذریعے بتا سکیں کہ ان لوگوں کو ہماری ویڈیو آئیڈیا کیسا لگ رہا ہے. انشاءاللہ اور زیادہ اچھی اچھی ویڈیوز آئیڈیاز آپ لوگوں تک پہنچاتے رہیں گے، جو آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئیں گے، آپ لوگوں کی پسند کے مطابق ہوں گے. ہماری ہمیشہ کوشش ہوتی ہے اپنے فرینڈس کی پسند کے مطابق فیشن سے ریلیٹڈ اچھی اچھی ویڈیوز آئیڈیاز اور کلیکشن آپ لوگوں تک پہنچاتے رہیں. تو فرینڈز، ہم اپنی اس کوشش میں کہاں تک کامیاب ہوئے ہیں، یہ ہمیں کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا. انشاءاللہ ہم اور اچھی اچھی ویڈیو آئیڈیاز اسی طرح آپ لوگوں تک پہنچاتے رہیں گے، جو آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئے گی. تو فرینڈز، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا. اگر آپ لوگ ہمارے چینل پہ اور بھی فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملتی رہیں گی اسی طرح. تو اس کے لیے ضروری آپ ہمارے ہمیں کمنٹ کیجیے گا، ہماری ویڈیو شیئر کیجیے گا، اسی طرح ہماری ویڈیوز دیکھتے رہیے گا. آپ لوگوں تک ہماری ویڈیوز بھی آپ پہنچتی رہیں گی، بہت زبردست ویڈیوز اور آئیڈیاز ہم آپ لوگوں تک پہنچاتے ہیں. ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور کمنٹ ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ ہم اور اچھی اچھی ویڈیوز آئیڈیاز اسی طرح آپ لوگوں تک پہنچاتے رہیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ مائی چینل. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.